वेलकम बैक नादिन जी। जिस तरह इमरान खान कभी न्यूट्रल्स को कहते थे हाँ न्यूट्रल ही रहें बेहतर हैं और उनका काम ही न्यूट्रल है, उसके बाद फिर कहते हैं कि न्यूट्रल्स रोल अदा करें, फिर कहते हैं कि अगर चौकीदार ही अगर न्यूट्रल पूछता होगा कि घरों का अगर कोई डाका डाले फिर भी चौकीदार जो है ना वो न्यूट्रल ही रहेगा। तो बार बार इमरान खान का ये इसरार है कि इस गवर्नमेंट को कोई घर भेजा जाए। आईनी तरीके से ये गवर्नमेंट गई है और इसको भी गवर्नमेंट को आईनी तरीके से अगर भेजना है तो इमरान खान साहब को रास्ता जो है पार्लियामेंट है। और सियासी फैसला जो खान साहब ने किया है वो सियासी गलत फैसला किया है पार्लियामेंट से बाहर जाके। नबी साहब, सियासी फैसले होते हैं सियासी मैदानों के अंदर, पॉलिटिकल बैटल्स होती हैं पार्लियामेंट के मैदान में। पूरी दुनिया के अंदर यही होता है, जब इलेक्शन आती है आप वोट लेने जाते हैं। अरे खान साहब रोल अदा करते हैं असेंबली के अंदर आके, क्या कहेंगे? उनका कभी भी ये नहीं रहा कि उन्होंने पार्लियामेंट की बालादस्ती को कबूल किया हो, पार्लियामेंट से कानून साजी के लिए जहमत कभी गवारा की हो। उन्होंने जब भी किया है ऑर्डिनेंसेस के साथ किया है। और दूसरी बात ये है कि आपने ये भी देखा होगा कि कभी उन्होंने पार्लिमानी रवायात को सामने रखते हुए ये बात आपके सामने है, रिकॉर्ड पे है कि कभी भी गुफ्तगू करना पसंद ही नहीं की जितने भी पार्लिमानी लीडर्स थे या पार्लियामेंट के लोग थे, चाहे वो अपोजिशन के हों या चाहे वो उनके अपने ही क्यों ना हो। तीसरी बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जब वो अपोजिशन में थे तो उस वक्त भी वो पार्लियामेंट में आना पसंद नहीं करते थे, और जब वज़ीर आज़म बने तो भी पार्लियामेंट में आना पसंद नहीं करते थे। इख्तलाफ या वो तनकीद जो बेहतरी की तरफ जाती थी उसको पसंद नहीं करते थे। तो इसलिए जो पार्लियामेंट में आना पसंद ना करे वो पार्लियामेंट की बालादस्ती जो असल काम है कानून साजी का, जिस इदारे का, उस इदारे को तस्लीम ना करना और उसके रोल को तस्लीम ना करना, तो उससे आप तवक्का नहीं कर सकते कि वो जमहूरी तरीके से हुकूमत चलाएंगे और फिर जमहूरी तरीके से सारी रवायात को कायम रखेंगे। ये मुमकिन नहीं है। मोहतरम जनाब शाहनवाज जदून खान साहब, आप लेट हुए, कुछ एक्टिविटी थी आपकी, आप आए, आपकी बड़ी मेहरबानी। MP हैं, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ के, उन्होंने हमें ज्वाइन किया है, स्टूडियो में आ गए हैं। सर, किस तरह देख रहे हैं खान साहब ने एस्टेब्लिशमेंट को और अदलिया को बड़े बड़े टारगेट पे रखा हुआ है कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल का बार बार जिक्र करते हैं कि रोल अदा करें और वो न्यूट्रल नहीं रह सकते, प्रेशर बढ़ाते जा रहे हैं, दबाव बढ़ाते जा रहे हैं। दूसरी तरफ गवर्नमेंट आज कह रही है कि वो एक कामयाबी की तरफ जा रहे हैं। चाइना से भी उनको तकरीबन 2 अरब 30 करोड़ डॉलर का कर्जा मिला है और IMF के साथ भी उनका तकरीबन, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब, सबसे पहले तो मादरत खाऊँ कि लेट हो गई क्योंकि ट्रैफिक जाम था, कुछ हमारे अपने पार्टी के बल्दियाती इलेक्शन हो रहे हैं तो उस हवाले से पार्लिमानी बोर्ड में मसरूफ़ हैं हम, उस वजह से लेट हुआ। देखिए मीर साहब, बात यह है कि मौजूदा गवर्नमेंट, आप जो कह रहे हैं कि जब से ये आए हैं तकरीबन मेरे ख्याल से कोई 2-2.5 महीने हो गए हैं, और इन्होंने जो आवाम की मुश्किलात में, परेशानियों में जो इजाफा किया है, जो पेट्रोल इन्होंने तकरीबन 2 महीने में 100 रुपये से ज़्यादा इन्होंने बढ़ा दिए हैं, इन्होंने डीज़ल बढ़ा दिए के रेट बढ़ा दिए, अब आटा, चीनी, घी, इवन के हर चीज़ के रेट बढ़ा दिए। मेरा भाई हमारे बैठा हुआ है कुली के हमारे असम्बली में, जब 4 रुपये पेट्रोल बढ़ते थे तो ये लोग कराची से लेके इस्लामाबाद तक ये मार्च करते थे, लेकिन आज मुझे समझ नहीं आ रहा है कि इनको वो महंगाई नज़र नहीं आ रही है। इतना बुरा हाल है कि भाई मैं बता नहीं सकता हूँ कि लोग जोलियाँ भर भर के इनको बद्दुआएं दे रहे हैं। और ये तो अभी शुरुआत है, अभी ये बल्दियाती इलेक्शन हो रहा है तो इनको यहाँ अभी आज मैंने अपनी स्पीच में भी कहा, आज मेरी बजट स्पीच थी उसमें भी मैंने कहा कि कराची के अंदर, यानी मेरा ताल्लुक क्यामानी ज़िले से ताल्लुक़ रखता हूँ, वहाँ इनके लोगों ने टिकट वापस कर दिए। क्यों वापस कर दिए मीर साहब? इसलिए वापस कर दिए कि उन्होंने कहा कि हम आवाम में जाएंगे कैसे, लोगों को फेस कैसे करेंगे, यानी पीपल्स पार्टी के लोग बल्दियात में टिकट वापस कर रहे हैं और ये इंतकामी कार्रवाइयों पे उतर आए हैं। कल भी वहाँ इनका एक पुराना साबका नाजिम था जिसने टिकट वापस किया है, रात को इन्होंने उन पर FIR कटवा दी और उसे अरेस्ट करवा दिया। तो बात यह है कि ये जो एक इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो आई है,
ان کا تو حالیہ آپ دیکھ لینا، نیب کا انہوں نے کیا حال کر دیا آپ کے سامنے. ان کا شروع سے ایجنڈا یہی تھا. ایف آئی اے کے ساتھ یہ کیا کرنے جا رہے ہیں، عوام کا مشکلات کا تو ان کو احساس ہی نہیں ہے، نہ یہ مہنگائی پہ کوئی کنٹرول کر رہے. آج آٹھا جو ہماری حکومت میں 20 کلو کا تیلا جو تقریباً 1100 روپے کا تھا، آج 1800 روپے تک پہنچ گیا. آج چینی کی ریٹ دیکھ لے، ہر چیز ان کی گورنمنٹ میں مہنگی ہوئی ہے. اور یہ دیکھ رہے آئی ایم ایف کی طرف دیکھ رہے ہیں، باہر ممالک کی طرف دیکھ رہے ہیں. یہ تو ہم نے بھی ان کو کہا ہے کہ جب 2018 میں پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ آئی تھی تو میر صاحب اس وقت ہمارے پاس بھی 9 ارب ڈالر کے ریزرو پڑے ہوئے تھے. اس سے سخت مشکل حالات ہمیں درپیش تھا، لیکن عمران خان صاحب نے بہتر حکمت عملی کے تحت ملک کو اس کرائسس سے نکالا، لوگوں پہ بوجھ نہیں ڈالا اس نے. ٹھیک ہے، جو آج ملکی صورتحال ہے آپ کے سامنے ہے، مہنگائی بے روزگاری اپنی جگہ تے ہے، اس میں کوئی میں آتا ہوں، اور پیٹرول کی قیمتیں زیادہ بہت بڑھی ہیں اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ چیزیں نہیں بڑھی. ہاں حالات بدتر ہوئے ہیں، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے، لیکن یہ کہا جاتا ہے کہ پچھلی گورنمنٹ کے پاس ایک بڑا ٹائم تھا، ان کو کم ٹائم ہوا ہے، ان کو ٹائم دیا جائے، اور یہ آئینی طریقے سے گورنمنٹ آئی ہے. انہی صاحب بات کر رہے ہیں کہ واقعی یہ جو پیٹرول بڑھا ہے، اس سے نہ صرف گورنمنٹ خود کہتی ہے کہ بہت بڑی مہنگائی ہے، سبسڈی وتھڈرا کرنے کی ایک کمٹمنٹ کی تھی انہوں نے آئی ایم ایف کے ساتھ، وہ پوری نہیں کی. کیا کہیں گے؟ میر صاحب، پہلے تو میں بڑا مدبانہ سے گزارش آپ کے ساتھ کروں گا کہ جو سوال آپ نے کیا تھا اس کا جواب دیا نہیں میرے کولیگ نے، میرے محترم بھائی نے. اچھا، انہوں نے حسب روایت کوشش کی کہ میں چیزوں کو مینوپولیٹ کروں اور ایک آرگومنٹ اسٹیبلش کرنے کی کوشش کروں. اب ایسا نہیں ہوگا اس ملک میں. دیکھیں، آپ فرما رہے ہیں، جدون صاحب فرما رہے ہیں کہ جی مہنگائی ہوئی اور مہنگائی کے لیے پورے ملک میں انہوں نے احتجاج کر دیا. یہ اسمبلی میں 3-4 روز سے یہ ایک ہی بات فرما رہے ہیں سب تواتر کے ساتھ کہ آئیں پی ڈی ایم نکلے ہمارے ساتھ آج مہنگائی کے لیے. میں ان سے کہتا ہوں کہ 22 سال سے جو آپ نے نعرہ لگایا تھا اس ملک میں کہ آئیں کرپشن سے پاک اس ملک کو کریں، آئیں ہمارے ساتھ گوگی کے خلاف کرپشن کی بات کرنے، نکلیں ہمارے ساتھ، ہم آپ کے ساتھ ہیں. کراچی سے خیبر تک ہم نکلتے ہیں. آئیں عثمان بزدار کی کرپشن کے خلاف نکلیں، ہم نکلتے ہیں آپ کے ساتھ. آئیں بلینز، یہ جو ٹری کا جو منصوبہ جو آپ جلا رہے ہیں، میں پچھلے ان کے آنے سے پہلے فرما رہا تھا کہ آج میڈیا نے رپورٹ کیا ہے، 2 دن سے رپورٹ کر رہا ہے کہ آپ کے خلاف یہ کرپشن کی وہ جو شروع ہوئی ہے، جو اس میں بلین ٹری میں جو ان کے کارنامے ہیں اس پہ ہوئی، تو انہوں نے کے پی کے کی جنگلات جلانا شروع کر دیے. آئیں ہم اس کے ساتھ نکلتے ہیں، آپ نکلیں ہمارے ساتھ، نکلیں کرپشن کے خلاف. آئیں، خسرو بختیار کی رپورٹ پڑی ہوئی ہے، اس کے خلاف نکلیں کرپشن کے خلاف، ہم آپ کے ساتھ ہیں، نکلتے ہیں. شیریں مزاری کے جو قبضے کی رپورٹ ہے اس کے خلاف آئیں، نکلیں، ہم آپ کے ساتھ نکلتے ہیں. نکلیں تو صحیح، اس ملک کے عوام کے لیے بھی نکلیں نا. کبھی صرف آپ اپنے اقتدار سے جو جمہوری طریقے سے اس ملک کے منتخب نمائندوں نے منتخب جو سپریم ایوان ہے وہاں پر آپ سے لیا گیا اور اس کے خلاف آپ لوگوں کو نکالنے کی آپ نے بات کی تھی. لیکن آپ کب تک ڈسٹریکٹ کریں گے، کب تک لوگوں کو مس لیڈ کریں گے؟ اب نہیں ہو رہے، اب ان سے مس لیڈ نہیں ہو رہے. پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگ ٹکٹیں واپس کر رہے ہیں، یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ میری پارٹی ہے، میرا مسئلہ ہے، میں اس پارٹی کا کارکن ہوں. آپ اپنے لوگوں کا سوچیں کہ آپ کو کینڈیڈیٹ بھی میسر ہو رہے ہیں یا نہیں ہو رہے. آپ کے اپنے لوگ آر او کے سامنے کھڑے ہو کے کہہ رہے ہیں، ابھی پرسوں ان کے ایک کینڈیڈیٹ کا پیپر ریجیکٹ ہوا ہے اور آر او کے سامنے کھڑے ہو کے اس بندے نے کہا جی مجھ سے زبردستی سائن کروایا گیا ہے. یہ حال ہے پی ٹی آئی کے لوگوں کا. نہیں تو پوچھ لیجئے ان کو بھی. ٹھیک ہے جدو صاحب، ٹھیک ہے، میں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دیکھیں آپ کا بھی اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ان کا بھی ایک اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. ٹھیک ہے، آپ کو اقتدار ملا، اپوزیشن کرنا آپ کا حق ہے، احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، لانگ مارچ پرامن کرنا آپ کا حق ہے، یہ تو رائٹ آئین بھی. ہم تو ان کو بھی دعوت دے رہے ہیں نا ہمارے ساتھ. بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آؤں گا جدو صاحب آپ کی طرف. تو اگر پارلیمنٹ کے اندر ہوتے، جس طرح سندھ اسمبلی کے اندر آپ نے پریشر ڈالا ہے، دباؤ ڈالا ہے، یہی نیشنل اسمبلی میں ہوتا تو پھر کیا کریں؟ 240 میں آپ نے کینڈیڈیٹ کھڑا نہیں، 245 پہ آپ کھڑا کرنے جا رہے ہیں. اب پی ٹی آئی کے اندر کچھ تقسیم تو نظر آتی ہے. نجیب صاحب کس طرح تنقید کرتے تھے خان صاحب کے اوپر، کہتے تھے خان صاحب ریزائن دیں، مائنس ہو جائیں. میں بریک کے بعد ہوں، میرے بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں.